अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कामयाबी की कोई शक्ल नहीं होती, तरक्की की कोई सूरत नहीं होती, लेकिन आज जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं वो कामयाबी की शक्ल भी हैं, वो तरक्की की सूरत भी हैं और वो तमाम पाकिस्तान के नौजवानों के लिए जो मेहनत कर रहे हैं उनके लिए एक बहुत बड़ी एग्जांपल हैं, एक बहुत बड़ी मिसाल हैं। हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं, इन्होंने ग्रेड 5 में सरकारी नौकरी ज्वाइन की थी और इनका कारनामा ये है कि जब ये रिटायर्ड हुए थे तो उस वक्त इनका ग्रेड 19 था। जो बहन भाई सरकारी नौकरियों के बारे में थोड़ी बहुत भी इंफॉर्मेशन रखते हैं वो मेरी बात की संजीदगी को समझ रहे होंगे कि ये ग्रेड 5 से ग्रेड 19 तक का कितना कठिन और कितना मुश्किल सफ़र है जो कि हमारी आज की जो मेहमान शख्सियत हैं इन्होंने तय किया। हम इनसे ये सवाल करेंगे, आपकी मुलाकात करवाते हैं जनाब मोहम्मद अनवर साहब से कि उन्होंने ये ग्रेड 5 से ग्रेड 19 का सफ़र कितनी मेहनत के साथ, कितनी मुश्किलों के साथ ये तय किया, और हम उनसे बात करेंगे कि क्या क्या उन्होंने उसके अंदर मुराद हासिल की और अब रिटायर होने के बाद वो अपनी कैसे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। सर सबसे पहले तो मेरे जहन में ये सवाल आता है कि आपने ग्रेड 5 से ग्रेड 19 का जो सफ़र तय किया, इसके पीछे मोटिवेशन क्या थी? आपने मतलब कैसे इतनी नामुमकिन तरक्की आपने किस तरीके से, क्योंकि ये मैं मतलब कोई इमेजिन भी नहीं कर सकता कि कोई शख्स ऐसा हो सकता है जो इतनी बड़ी कामयाबी हासिल कर सके। ये ज़रा हमारे ऑडियंस के साथ आप शेयर करें कि इसके पीछे कौन सी ऐसी गीदड़ सिंगी है, क्या राज है, आपने क्या किया कि आप इतनी तरक्की आपने हासिल की है ज़िंदगी में? शुक्रिया बाप साहब। गुजारिश ये है कि कोई चीज़ भी नामुमकिन नहीं होती। पंजाबी के एक शायर हैं उस्ताद दामन, आपका क्यों चूँकि अदब से लगाव है तो आप जानते होंगे। उनके एक शेर है, बंदा चाहे तो की नहीं कर सकता, मनिया वक्त भी तंग तो तंग आंदा है, रांझा तख्त हज़ारियों टुरे ते सही, पैरां हेठ से आला का चांद। तो गुजारिश ये है कि जब बंदा कोई तय कर लेता है, टारगेट बना लेता है, तो उसके ऊपर जदोजहद करता है तो वो अपनी मंजिल पा लेता है। कोई चीज़ दुनिया में नामुमकिन नहीं है। तारीख़ ऐसे वाक़यात से भरी पड़ी है कि जिन लोगों ने मेहनत की उन्होंने जो टारगेट रखा उसको अचीव कर लिया। बिल्कुल, मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ। अच्छा सर, मुझे थोड़ा सा अपना बैकग्राउंड बताइएगा कि आपकी फैमिली कैसी थी, आपने जब ज्वाइन किया था आपकी एजुकेशन क्या थी? हम मिडिल क्लास से हमारा तल्लक है। हमारे हालात कुछ ऐसे थे कि मैं अपनी एजुकेशन कंटिन्यू नहीं कर सका। सही। इंटर के बाद मुझे जॉब करना पड़ी। तो जॉब उस वक्त थी मुझे 5 ग्रेड में मिली। ये साथ साथ हमें अगर बताते रहें कि इंटर आपने किस सन में किया और कब आपने ज्वाइनिंग की जॉब की? इंटर मैंने किया है 71 में सही। और जॉब मैंने शुरू की 70 में, सही। क्योंकि रिज़ल्ट बाद में आया था। 71 में मैंने शुरू की। उसके बाद मैंने डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम दिए, तो ग्रेड 16 तक तो मैं डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम देकर पहुंच गया। उसमें ग्रेड 7 का दिया, ग्रेड 13 का दिया और ग्रेड 16 का दिया। सही। उसके बाद मैंने प्रोफेशनल क्वालिफ़िकेशन अपनी ली, क्योंकि मेरा अकाउंट्स के शोबे से तल्लक था। सही। तो पहले मैंने LLB किया पंजाब यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज से। उसके बाद मैंने ICMA से ACMA किया माशाल्लाह। 1994 में, और मैंने 2 गोल्ड मेडल हासिल। 2 गोल्ड मेडल हासिल किए 1994 में, जब लोग बीए भी नहीं करते थे। बस ये अल्लाह का करम है। गोल्ड मेडल भी आपने एजुकेशन में ही हासिल किया या कुछ और एक्टिविटीज में? एजुकेशन में इंस्टीट्यूट ऑफ कास्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट्स एक इंस्टीट्यूट है, उसमें गोल्ड मेडल 3 गोल्ड मेडल होते हैं। एक फाइनेंशियल मैनेजमेंट पे मिलता है, एक ओवरऑल सब्जेक्ट्स पे मिलता है और एक ऑडिटिंग में मिलता है। तो मुझे 2 गोल्ड मेडल मिले, तीसरा मैं नहीं हासिल कर सका, क्योंकि रेस में तो कोई भी आगे निकल जाता है ना। तो ऐसे मैंने अपनी एजुकेशन कंप्लीट की। उसके बाद ग्रेड 17, 18 और 19 में। अच्छा सर, एक सवाल सबसे पहले जो जहन में आता है, मतलब कोई भी बंदा अगर ये सुनता है कि ग्रेड 5 से ग्रेड 19 तक का सफ़र किया है, तो एक बड़ा पर्सनल सा सवाल अगर आप मुझे इजाज़त दें और माफ़ कर दें, मैं आपसे करना चाहता हूँ
کہ آپ نے یہ سفر طے کرنے میں کتنی رشوت افسران کو دی؟ نہیں رشوت کا تو اس میں تعلق ہی کوئی نہیں ہے، کیونکہ ایجوکیشن میں نے حاصل کی ICMA سے اور پنجاب یونیورسٹی سے. اس میں تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ کیا اس میں ہونی تھی، اور ایک سرکاری ملازم کیا رشوت دے سکتا ہے؟ رشوت کا کوئی مطلب پیورلی اپنی ایجوکیشن کی اور ٹیلنٹ کی بیس پر آپ پیورلی اپنی محنت سے ایجوکیشن بھی ساتھ ساتھ حاصل کی اور جاب بھی ساتھ ساتھ کی. تو آپ کی کیونکہ گھر میں تو فیملی میں تو آپ کا کوئی اتنا نہیں تھا میرے والدین تو پڑھے لکھے نہیں تھے. تو آپ کی یہ موٹیویشن آپ کو کس نے دی کہ پڑھنا چاہیے اور اتنی ترقی حاصل کرنی چاہیے؟ خوش قسمتی میری یہ ہے کہ پرائمری سے لے کے اب تک میرا جو میل جول ہے وہ پڑھے لکھے لوگوں کے ساتھ رہا ہے، اور وہیں سے مجھے موٹیویشن ملی کہ کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے، کیونکہ بغیر ایجوکیشن کے کچھ نہیں ہو سکتا. ایجوکیشن بہت ضروری ہے، وہ بات فیلڈ میں جانے کے لیے ایجوکیشن بہت ضروری ہے. یہی نہیں ہے کہ بندہ نوکری کرے، نوکری کے علاوہ بھی اتنی فیلڈز ہیں کہ بندے کو ایجوکیشن حاصل کرنی چاہیے. مطلب آپ افسران میں رہے ہیں، وہی بات سچ ثابت ہوئی ہے کہ جس طرح کہا جاتا ہے کہ مین نون بائی دا کمپنی ہی کیپس. آپ نے اپنا گروپ وہ رکھا کہ جس کو دیکھتے ہوئے آپ جو ہے وہ ترقی کرتے رہے، آپ کے اندر ملی نا ان کو دیکھ کے موٹیویشن ملی. اچھا سر، میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ آپ گریڈ 19 میں جب پہنچے ہیں تو آپ کو کتنی کی فیسلٹیز گورنمنٹ کی طرف سے دی جا رہی تھیں؟ کیا مراد آپ کو حاصل تھی؟ دیکھیں، یہ جاب سے ریلیٹڈ جو آپ کا فنکشن ہوتا ہے اس کے مطابق آپ کو سہولتیں ملتی ہیں. 19 میں گاڑی تو آپ کو مل جاتی ہے، گاڑی تو مجھے 17 میں مل گئی تھی. گاڑی ملتی ہے، آفس ہوتا ہے اور پرکس ہوتے ہیں، جو بھی گورنمنٹ کے پرکس ہیں وہ سارے میں نے انجوائے کیے ہیں. اگر آپ ہمیں تھوڑا بتائیں کہ سرکاری نوکری کے کچھ نقصانات گنوائیں. نقصانات یہ ہیں کہ بندہ لیزی ہو جاتا ہے. لیزی ہو لیزی جاتا ہے، وہ لیزی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس سے بندے کی ترقی جو ہے نا وہ رک جاتی ہے. تو سر یہ اپنا جو ویل ایجوکیٹڈ ہے اس کو پرائیویٹ نوکری کرنی چاہیے یا سرکاری نوکری کرنی چاہیے؟ فرینکلی اسپیکنگ سرکاری نوکری شروع ہوتی ہے گریڈ 17 سے. صحیح. اگر تو آپ کی ایجوکیشن اتنی ہے تو گریڈ 17 سے تو نوکری کرنی چاہیے. لیکن اگر آپ اس کے اہل نہیں ہیں یا آپ وہاں تک نہیں پہنچ سکتے تو آپ کو کچھ اور کر لینا چاہیے، کیونکہ اگر آپ گریڈ 5 6 7 میں کام کرتے رہیں گے تو ساری عمر ایسے ہی گزر جائے گی. ایک چیز ہماری آڈینس کو بتائیے گا کہ گریڈ 5 سے گریڈ 18 تک پہنچنے کے لیے آپ کو کتنا ٹائم لگا، اور گریڈ 18 اور گریڈ 19 میں آپ نے کتنا وقت گزارا؟ دیکھیے، گریڈ 5 سے 18 تک تقریباً میری آدھی سروس ہے. اس کے بعد 18 سے 96 میں مجھے 18 گریڈ مل گیا، 96 میں 18 اور 19 جو ہے وہ 2003 میں ملا، اور 8 سال میں نے گریڈ 19 میں گزارا ہے. اور ایسا گزارا ہے کہ جو میری ٹاپ مینجمنٹ تھی میرا ان سے انٹریکشن رہتا تھا ہر وقت. 2011 میں آپ ریٹائر؟ 2011 میں ریٹائر ہوا. تو سر آپ جب 19 گریڈ میں تھے تو ماشاءاللہ آپ کے پاس مطلب گاڑیاں، نوکر اور سب کچھ آپ کو مطلب کافی فیسلٹیز ہوں گی. اب ریٹائر ہونے کے بعد آپ کو ایسا تو نہیں محسوس ہوتا آپ کی زندگی بالکل بدل گئی، یو ٹرن آ گیا آپ کے؟ ایسے نہیں ہے، کیونکہ ریٹائرمنٹ سے پہلے بھی میں اسی گھر میں رہتا تھا اور اب بھی اسی گھر میں ہوں. اچھا، تو آپ کو کوئی فرق گاڑی نہیں؟ پہلے بھی تھی، گاڑی اب بھی ہے. اچھا سر، آپ نے اپنی پوری ایک زندگی سرکار کو دی ہے، آپ نے بہت سارے جو ہے نا فلاز دیکھے ہوں گے ڈپارٹمنٹس میں کہ یہ چیزیں مس ہیں، یہاں یہ ہونا چاہیے. تو کوئی ایسی چیز ہے، کوئی ایسی بات ہے جو آپ ہمارے تھرو گورنمنٹ سے کرنا چاہے کچھ امپرومنٹ کے لیے کہ سرکاری سیکٹر میں کیا کیا چیزیں امپروو ہونی چاہیے؟ دیکھیں، امپرومنٹ کی ضرورت ہر وقت ہوتی ہے. آپ کہیں بھی پہنچ جائیں امپرومنٹ کی جگہ ہوتی ہے. تو امپرومنٹ سسٹم کے ذریعے ہوتی ہے، اکیلا بندہ امپروو نہیں کر سکتا. تو سسٹم کو جو ہے امپروو کرنے کی ضرورت ہے. دوسری، میں اپنے نوجوان نسل کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ محنت کریں. محنت کے بغیر کوئی چیز حاصل نہیں ہو سکتی. شارٹ کٹ کوئی نہیں ہے، کامیابی کا شارٹ کٹ کوئی نہیں ہے. کامیابی کا ایک راستہ ہے، اس راستے پہ جب تک آپ نہیں چلو گے کامیاب نہیں ہوگے. اچھا سر، آپ کی 40 سالہ سروس کے اندر کبھی کوئی ایک لمحہ ایسا آیا ہو
کہ جہاں پر آپ کا ایمان ڈگمگا گیا ہو, کسی نے رشوت کی آفر کی ہو تو آپ نے کہا ہو کہ کچھ کر لیتے ہیں گزارا, کوئی ایسا کبھی کوئی لمحہ آیا آپ کے ساتھ؟ زندگی میں بہت لمحات آتے ہیں, ان لمحات کو خوش اسلوبی سے نکل جانا چاہیے اس میں سے, کیونکہ یہ آزمائشیں ہوتی ہیں, رکاوٹیں آتی ہیں, لیکن بندے کو اپنا جو رائٹ پاتھ ہے وہ نہیں چھوڑنا چاہیے. ناظرین, ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں جناب انور صاحب. آپ نے ان کی باتیں سنی ہیں. یہ ایک ایسی شخصیت ہیں کہ جنہوں نے اپنی 40 سالہ سرکاری نوکری کے اندر کبھی رشوت نہیں لی. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو ہمارے چینل آپ کی آواز کو لائک کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا. اس کے ساتھ اجازت دیجیے, اللہ حافظ.